अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह ताला के करम से ठीक ठाक होंगे। आज का जो ट्यूटोरियल है वो मैं एक बहुत अहम टॉपिक पे बना रहा हूँ। हर बंदे की ये ख्वाहिश होती है कि वो ऑनलाइन जाए और अर्निंग करे। ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं कि हम ऑनलाइन अर्निंग कैसे करें, तो मैंने सोचा ऑनलाइन अर्निंग पर एक वीडियो बनाकर अपलोड कर दूँ ताकि इस सिलसिले में जो भी दोस्त ऑनलाइन अर्निंग करना चाहें वो इससे फ़ायदा हासिल कर सके। जी यूँ तो अगर आप ऑनलाइन अर्निंग के हवाले से यूट्यूब पे सर्च करें तो यहाँ पे एक भरमार होगी लोगों की, वो आपको तरीक़ाकार सिखा रहे होंगे कि ऑनलाइन अर्निंग करें, पैसे कमाएं, किस तरह कमाएं, कॉपी पेस्ट करें, ये करें वो करें, तो इस तरह हज़ारों डॉलर कमाएं, ऐसे कमाएं वैसे कमाएं। तो मेरे भाइयों एक बात तो मैं आपको बता दूं, ऑनलाइन अर्निंग बगैर स्किल के नहीं हो सकती। सब झूठ है कि ऐसे कर लें तो ऐसे करें, ऐसे करें तो इतने पैसे कमा लें, ऐसे करें तो इतने पैसे कमा लें। एक बात याद रखें, अगर आपके पास कोई स्किल नहीं तो आप ऑनलाइन अर्निंग कभी भी नहीं कर सकते। आपके पास कोई ना कोई स्किल होना लाजमी है ताकि आप ऑनलाइन अर्निंग कर लें। ऐसे कभी नहीं होता कि आपने कंप्यूटर खोला या और आपको पैसे आना शुरू हो गए। ये सब फ्रॉड है। कभी इस फ्रॉड में अपना टाइम ज़ाया मत करें, कभी कहीं इन्वेस्टमेंट मत करें, कभी किसी ऐप पर पेमेंट मत अपलोड करें और उसके बाद आप सोचें कि आपको पैसे मिलेंगे। शुरू में कुछ साइट्स पे लोग आपको अर्निंग देते हैं, उसके बाद वो इतना बड़ा स्कैम करते हैं कि लोग देखते रह जाते हैं। इसकी मिसाल अभी पिछले दिनों में मैंने देखी। यूजी एक ऐप थी, उस पर लोगों ने अरबों के हिसाब से डॉलर्स लगे हुए थे, जो वो बंद हो गया और किसी को पता भी नहीं चला कि उनके पेमेंट कहाँ गई है। तो एक बात तो ये क्लियर है कि जब तक आपको कोई स्किल नहीं आता आप ऑनलाइन अर्निंग नहीं कर सकते। लिहाजा बेहतर है कि इधर उधर हाथ मारने से, टाइम ज़ाया करने से आप सबसे पहले कोई स्किल सीखें। मैं मुख्तलिफ साइट्स पे जाता हूँ और आपको स्किल्स बताता हूँ, इनमें से जौन सा स्किल आपको ईजी लगता है और जो आप अगर ऑलरेडी कर रहे हैं उस स्किल के हवाले से वर्किंग करें और आपको उससे अर्निंग हो सकती है। ऑनलाइन अर्निंग के लिए फ्रीलांसिंग साइट्स हैं। सबसे बेस्ट साइट जो इस वक्त जा रही है वो मैं आपसे डिस्कस करूंगा। उस पर मेरा अकाउंट भी है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा और उस पर कौन कौन से स्किल्स हैं वो मैं आपको बताऊंगा कि वो आप अडॉप्ट कर सकते हैं। अच्छा जी, ऑनलाइन अर्निंग के हवाले सबसे पहली और बेस्ट साइट जो इस वक्त वर्ल्ड में आ रही है वो फाइवर है। फाइवर साइट ऐसी है जिस पे आपको हर तरह का काम करने को मिल सकता है। इसमें सिंपल ये है कि आप जाएं और इसको ज्वाइन करें। आपके पास एक गूगल या जीमेल का अकाउंट होना चाहिए, उसके थ्रू आप इस पर लॉगिन हो जाते हैं और लॉगिन होने के बाद इसमें कौन कौन सा आपको काम मिल सकता है या आप लोग काम कर सकते हैं। अगर फॉर एग्जांपल मैं जाऊं ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग पे, तो ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग के हवाले से ये कैटेगरीज हैं। लोगो डिज़ाइनिंग है, ब्रांड स्टाइल गाइड्स है, इसी तरह मुख्तलिफ है। गेमिंग के हवाले से है, आर्ट और इलस्ट्रेशंस के हवाले से है, सोशल मीडिया के हवाले से है, वेब एंड ऐप डिज़ाइनिंग के हवाले से है। मुख्तलिफ स्किल्स हैं, आप यहाँ चेक कर सकते हैं। ग्राफिक डिज़ाइनिंग के बाद डिजिटल मार्केटिंग है। अगर आप डिजिटल मार्केटिंग में देखें तो डिजिटल मार्केटिंग में भी बहुत ज़्यादा कैटेगरीज हैं जिसमें आप आकर काम कर सकते हैं। इसके अलावा राइटिंग एंड ट्रांसलेशन है, ये एक शोबा है। इसमें भी बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं जो कि आप कर सकते हैं और इससे भी आप ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। वीडियो और एनिमेशन से भी आप अर्निंग कर सकते हैं। इसमें भी मुख्तलिफ स्किल्स हैं, इनमें से कोई भी स्किल आपको आता है तो आप इससे भी अर्निंग कर सकते हैं। उसके बाद अगर जाएं म्यूज़िक और ऑडियो है, म्यूज़िक और ऑडियो में भी आप मुख्तलिफ काम करके आप अर्निंग कर सकते हैं। इसके बाद प्रोग्रामिंग है, प्रोग्रामिंग में भी जाकर आप कर सकते हैं। इसमें भी बहुत ज़्यादा स्किल्स हैं जिसमें आप जाकर काम कर सकते हैं। उसके बाद बिज़नेस है, बिज़नेस में जाकर आप काम कर सकते हैं, वर्चुअल असिस्टेंट बन सकते हैं, मार्केट रिसर्चर बन सकते हैं, सेल्स कर सकते हैं, ई कॉमर्स मैनेजमेंट सिस्टम पे काम कर सकते हैं, कस्टमर केयर पे काम कर सकते हैं, डाटा एंट्री पे काम कर सकते हैं। इसमें ऐसे काम हैं जो आम ऑफिस वर्कर करता है, वो भी इससे पैसे कमा सकता है। उसके बाद अगर आप देखें तो लाइफस्टाइल है, लाइफस्टाइल में जाके मुख्तलिफ स्किल्स हैं जो आप यूटिलाइज करके अपनी अर्निंग कर सकते हैं। इसके बाद ट्रेंडिंग है, ट्रेंडिंग में भी देखें, इसमें कुछ चीज़ें ट्रेंडिंग जो हो रही होती हैं वो भी आप कर सकते हैं। तो ये साइट इस वक्त सब साइट से बेहतर है, आप इस पे अर्निंग जाकर कर सकते हैं। अगर ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखें सेक्शंस हैं जिसमें जाकर आप काम कर सकते हैं।
ایک ایگزامپل کے طور پر میں بروشر ڈیزائننگ میں جاتا ہوں. اچھا جی، بروشر ڈیزائننگ پہ جیسے ہی میں نے کلک کیا تو یہ دیکھیں بہت زیادہ لوگوں نے اپنی گگز اپلوڈ کی ہوئی ہیں اور انہوں نے اپنے سکلز بتائے ہوئے ہیں. تو لوگ اس کو دیکھ کر آپ کو اپنے کام کے لیے کانٹیکٹ کرتے ہیں. تو آپ نے اپنا ریٹ یہاں مقرر کیا ہوتا ہے کہ اتنا میرا ریٹ ہے. اگر میں فار ایگزامپل کسی پہ بھی ایک پہ کلک کرتا ہوں تو یہ دیکھیے گا اس کی پوری پروفائل کھل گئی ہے. اب اس نے ہر چیز اس میں بتایا ہوا ہے، مختلف پیکیجز دیے ہوئے ہیں. اسٹینڈرڈ پیکیج ہے، پریمیئر پیکیج ہے اور بیسک پیکیج ہے. یہ گگ ہے اس کی، اس کے بارے میں انہوں نے لکھا ہوا. گگ میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ ایک ہر سکل کی، ہر ایک سروس کی ایک ایڈ ہوتا ہے جیسے، تو وہ دیا ہے. اب دیکھیں نیچے سیلر کے بارے میں اس نے اپنی ڈیٹیل دی ہے. اس سے سب سے نیچے اگر جاتے ہیں تو یہ کسٹمرز ریویو ہوتے ہیں. یہ بہت اہم چیز ہوتی ہے جو آپ کو ملتے ہیں. یہ مختلف لوگ ہیں مختلف کنٹری سے جن لوگوں نے ان سے رابطہ کیا اور اپنا کام کروایا. ان میں سے کوئی بھی اگر آپ کو کام آتا ہے تو آپ جا کر سکتے ہیں. اس پہ آپ نے سمپل رجسٹرڈ ہونا ہے. جیسے دیکھیں میں رجسٹرڈ ہوا ہوں. رجسٹرڈ ہونے کے بعد میں لاگ ان ہوا ہوں. سوئچ ٹو سیلنگ پہ جاتا ہوں جیسے ہی تو یہ میری پروفائل آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، اس پروفائل کے اندر یہ گگز بنی ہوئی ہیں. اس میں اگر میں کلک کرتا ہوں تو یہ دیکھیں ایک میری گگ بنی ہوئی ہے. اس کے بعد میں گگ وہی چیز ہے جیسے ایک آپ اشتہار اپنی سروس کا دیتے ہیں آن لائن اور لوگ اس کو دیکھ کر پھر آپ سے کانٹیکٹ کرتے ہیں. تو بڑا سمپل طریقہ ہے. اسی طرح باقی مختلف سائٹس پہ بھی کام ہوتا ہے. میں آپ کو کچھ سائٹس بتا دیتا ہوں، آپ ان پر جا کر رجسٹرڈ ہوں اور اپنے سکلز کے حوالے سے وہیں آپ نے کیٹیگری سلیکٹ کرنی ہے جو آپ کے سکلز ہیں. اس میں آپ اپنی گگز اور بھی ایڈ کر سکتے ہیں. جس طرح کا آپ کا سکل ہے آپ اس میں اپنی گگز ایڈ کرتے جائیں اور اس کے تھرو آپ پیمنٹ لے سکتے ہیں. وہ سارا طریقہ اس میں بتایا ہوا ہے. اس پہ ایک ڈیٹیل ٹیوٹوریل اور میں بناؤں گا کہ آپ نے اس پہ رجسٹرڈ کیسے ہونا ہے اور اپنی گگ کیسے بنانی ہے. فائیور کے علاوہ بھی کافی سائٹس ہیں جس میں آپ جا کر کام کر سکتے ہیں. فائیور کے بعد میں آپ کو ایک سائٹ ریکمینڈ کروں گا freelancer.com. یہ ایک اور سائٹ ہے جس پر جا کر آپ کام کر سکتے ہیں. یہ بھی بہت پاپولر سائٹ ہے. یہ بھی آلموسٹ سیم فائیور کی ہی طرح ہے. اس پہ وہیں کام ہوتا ہے. اس میں یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنا جو بھی کسی کو کام کروانا ہوتا ہے وہ یہاں پہ دے دیتا ہے اپنا کام اور آپ اس پہ بٹ کرتے ہیں. فار ایگزامپل اس نے اپنا بجٹ بتایا $10 to $50. اب آپ اس پہ بٹ کریں گے کہ میں اتنے ڈالر میں یہ کر دوں گا کام. تو یہ چیز ہے. اس پہ جو بھی آپ کے سکلز ہیں یہ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں انہوں نے بتایا ہوا ہے. آپ فلٹر کر کے اس میں سکلز تو اس میں جا سکتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں اگر تو لکھا ہوا ہے براؤز جاب. اب جیسے ہی براؤز پہ کلک کریں گے تو مختلف جابس جو ہیں آن لائن انہوں نے دی ہوئی ہیں. آپ اپنے ریلیونٹ جاب سلیکٹ کر کے اس پہ بٹ دے سکتے ہیں کہ آپ کتنے میں یہ کام کریں گے. یہ بھی ویریفائڈ سائٹ ہے. اس پہ بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے اور آپ اس سے بھی اچھی خاصی ارننگ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس اچھے سکلز ہیں تو میرے خیال میں آپ کو صرف اور صرف فائیور ہی کافی ہے. لیکن پھر بھی اگر فائیور کے علاوہ جائیں تو فری لانسر پر چلے جائیں. فری لانسر کے علاوہ ایک اور سائٹ ہے اپ ورک. یہ بھی بہت پرانی سائٹ ہے. یہ بھی بالکل اسی طرح کام کرتی ہے جس طرح فائیور کرتی ہے اور اس میں بھی آپ نے سائن اپ ہونے کے بعد یہاں پر جو بھی آپ کی ایکسپرٹیز ہوں گی اس کے اکارڈنگ آپ کیٹیگری سلیکٹ کریں اور وہاں پہ بٹ دیں اور بٹ کے اکارڈنگ آپ کو کام ملے گا. جی دوستو، مجھے امید ہے کہ آپ کو آن لائن ارننگ کے حوالے سے سب چیزیں کلیئر ہو گئی ہوں گی اور یہ تینوں سائٹس پہ آپ جا کر لاگ ان ہوں اور اپنا آئی ڈی بنائیں. جو بھی آپ کا سکل ہے اس حوالے سے اپنی پروفائل بنائیں. اگر کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھے اس ویڈیو میں کمنٹس کیجئے گا. میں اگلی ویڈیو جو ہے وہ ضرور بناؤں گا اس پہ جس میں لاگ ان کرنے کا طریقہ کار اور نئی گگ بنانے کا طریقہ کار یا بٹ دینے کا طریقہ کار آپ کو بتاؤں گا. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. نئے دوستوں سے پھر وہی ریکویسٹ کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن لازمی پریس کریں. اور ساتھ ساتھ میں ایک چیز پھر اینڈ پہ بتاتا جاؤں کہ بھائیو کوئی بھی کام کیے بغیر آپ کو پیمنٹ نہیں ملے گی. آپ کو کوئی نہ کوئی سکل سیکھنا چاہیے. سکل سیکھنے کے بعد اس پہ آئیں اور اپنا نام رجسٹرڈ کریں. پہلے نام نہ رجسٹرڈ کریں تاکہ آپ کا نام خراب نہ ہو اور آپ پھر اس سے محروم نہ ہو جائیں. تو مہربانی کریں پہلے کوئی سکل سیکھیں. سکل سیکھنے کے بعد اس پہ آئیں اور اپنے آپ کو رجسٹرڈ کریں اور آپ اس سے اچھی خاصی پیمنٹ کما سکتے ہیں.
بہت ایزی طریقہ ہے، صرف آپ کو اسکل آنا چاہیے۔ اگر آپ کا کوئی بھی کویشچن ہو تو مجھے اس ویڈیو میں کمنٹس کیجئے گا، میں اس پہ ایک اور ڈیٹیل ویڈیو بناؤں گا جس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے رجسٹرڈ کیسے ہونا ہے، رجسٹرڈ ہونے کے بعد کیٹیگری اپنی کیسے سلیکٹ کرنی ہے، کیٹیگری سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے گگ یا بڈ کیسے دینی ہے۔ تو بہت ہی سمپل طریقہ ہے، میں اگلی ویڈیو میں ضرور آپ کو بتاؤں گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔